बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, क्या आपने कभी ये सोचा है कि इंसान का थकावट से बुरा हाल हो, सर्दी का मौसम हो, रज़ाई और कंबल में लेटा हुआ हो, सर्दी से थर थर काँप रहा हो और फिर अल्लाह की पुकार यानी अजान की आवाज़ सुनकर गर्म लिहाफ और गर्म कंबल छोड़कर वो इंसान सख्त सर्दी में ठंडे पानी से वज़ू करे, ठंडे पानी और सर्दी की वजह से जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाएं, सर्दी से जिस्म कांप रहा हो, सर्दी ऐसी हो कि दांत बज रहे हों, फिर भी इंसान अल्लाह की रज़ा और सवाब की नीयत से वज़ू करे और फिर सर्दी को बर्दाश्त करके नमाज अदा करे और इसकी नमाज ही कबूल ना हो। क्या ऐसा भी हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि अल्लाह 5 लोगों की पढ़ी नमाजें कबूल नहीं करता। मुसलमान होने के बावजूद, नमाज पढ़ने के बावजूद इनकी नमाजें कबूल नहीं होती, फिर इनका कोई भी अमल कबूल नहीं होता। अल्लाह ताला 5 कमबख्त लोगों की नमाजें दुनिया में ही इनके मुंह पे मार देता है, कबूल नहीं करता। पहला वो शख्स जो अपनी बीवी को रुलाता है, बातों बातों पर अपनी फैमिली के साथ झगड़ा करता है, लड़ाई करता है, अल्लाह ताला इस शख्स की नमाज कबूल नहीं करता। मुझे बताओ कि जिस की नमाज कबूल नहीं होती, इसकी दुआ कबूल होती होगी, इसका कोई भी अमल कबूल होता होगा। एक शख्स था, गुर्बत के हाथों तंग आकर इसने अपनी बीवी को मारना शुरू कर दिया, अपनी बीवी को पीटना शुरू कर दिया, बीवी को रोजाना मारता, घर में लड़ाई करता, झगड़ा करता, बीवी को जलील करता, तरह तरह की अज़ियतें देता, तरह तरह की तकलीफें देता, सिर्फ इस वजह से कि जब से तू मेरे घर में आई है मेरी खुशियों का जनाजा निकल गया है। गुर्बत अरूज पर आ गई। एक दिन इस शख्स की बीवी रो रही थी, इस शख्स ने अपने बीवी के ऊपर जुल्म ढाया, बीवी रो रही थी, वहां से एक बुजुर्ग अल्लाह वाले का गुजर हुआ। फकीर ने, अल्लाह वाले ने इसकी बीवी को रोते देखा तो इस शख्स को कहा, मियाँ तूने अपनी बीवी को क्यों मारा है, इसे क्यों जलील कर रहा है, क्यों रुस्वा कर रहा है, इसके ऊपर क्यों जुल्म ढा रहा है। इस शख्स ने कहा, हजरत जब से मैं इस कमबख्त को अपने घर लेकर आया हूँ मेरी गुर्बत खत्म ही नहीं होती, गुर्बत अरूज पर आ गई। जब से इस कमबख्त औरत को मैं अपने घर लेके आया हूँ गरीब हो गया हूँ, इतना गरीब हुआ हूँ, सुबह खाता हूँ शाम के लिए नहीं होती, शाम को खाता हूँ सुबह के लिए नहीं होती, गरीब हो गया हूँ, परेशानियों ने आ घेरा, दुखों ने आ घेरा, टेंशनों ने आ घेरा, तरह तरह की मुसीबतों की लपेट में आ गया। जब से अपनी बीवी को अपने घर ले गया, जब से मैंने अपनी शादी की। इस फकीर अल्लाह वाले ने कहा, मियाँ मैं तुम्हें हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान सुनाता हूँ। एक दिन हजरत सईदना अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा खताब फरमा रहे थे। दौरान खताब आपने फरमाया, लोगों जो शख्स अपनी बीवी को रुलाता है, जो शख्स अपनी बीवी को मारता है, गुस्सा करता है, इसको जलील करता है, तरह तरह की इसे परेशानियां देता है, फरमाया इस शख्स की एक तो नमाज कबूल नहीं होती, इस शख्स की पढ़ी नमाजें दुनिया में ही अल्लाह ताला इस शख्स के मुंह पे मार देता है, इसकी नमाज पढ़ी कबूल नहीं होती। दूसरा, इसके घर से बरकत उठा ली जाती है, इसके घर से रहमत उठा ली जाती है, कोई नामो निशान नहीं रहता, इसके घर से अमीरी का जनाजा निकल जाता है, गुर्बत अरूज पर आ जाती है। फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घर में बरकत आए, तुम्हारे माल जान रोजी रिजक में बरकत हो, रिजक की फरावानी हो, खुशहाली तुम्हारे कदम चूमे, तो खुदारा अपनी बीवी को ना मारा करो, बीवी पर जुल्म ना ढाया करो, बीवी को जलील ना किया करो, बीवी को रुस्वा ना किया करो, बीवी की आंखों से आंसू ना बहाया करो। पहला वो शख्स जिसकी नमाज कबूल नहीं होती वो अपने बीवी को मारता है। दूसरा, शराबी इंसान, शराबी शख्स की नमाज भी कबूल नहीं होती, इसके मुंह पे मार दी जाती है जब तक वो तौबा नहीं करता, जब तक वो शराब नहीं छोड़ता। शराबी शख्स की नमाज भी कबूल नहीं होती। एक सूदखोर था,
پیسہ اس کے پاس جب زیادہ آیا تو اس نے شراب پینا شروع کر دیا، شراب کے نشے میں لگ گیا۔ ایک دن شراب کے نشے میں دھت سیڑھی سے نیچے اتر رہا تھا، ایک دم منہ کے بل زمین پر گرا، وہیں فوت ہو گیا، وہیں اس کا انتقال ہو گیا۔ بیٹا کئی روز تک باپ کا غم مناتا رہا۔ ایک رات بیٹے نے خواب میں باپ کو دیکھا، پوچھا ابا تیرا کیا حال ہے؟ باپ نے کہا نہ پوچھ بیٹے، سیڑھی سے نیچے اتر رہا تھا، بجائے زمین پر گرنے کے سیدھا جہنم میں چلا گیا۔ جو شخص شراب پیتا ہے وہ دنیا میں بھی ذلیل و خوار، آخرت میں بھی ذلیل و خوار، اتنا بڑا ذلیل ہوتا ہے کہ اس کی نماز بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا۔ تیسرا وہ شخص جو اپنے والدین کو ستاتا ہے، والدین کو رلانے والا، والدین کو تڑپانے والا، والدین کو طرح طرح کی پریشانیاں دینے والے شخص کی بھی اللہ تعالیٰ نماز قبول نہیں کرتا۔ جس شخص کے اوپر اس کے والدین ناراض ہیں، اس کے اوپر تو اللہ بھی ناراض، اس کا رسول بھی ناراض۔ اب جس شخص کے اوپر اللہ ناراض ہے، کیا اس کی نماز قبول ہوتی ہوگی؟ کیا اس کی کوئی بھی دعا قبول ہوتی ہوگی؟ اس کا کوئی بھی عمل قبول ہوتا ہوگا؟ ہرگز نہیں۔ تو خدارا جن جن جوانوں کے اوپر ان کے والدین ناراض ہیں تو خدارا اپنے والدین کو راضی کر لیجئے۔ چوتھا سود خور انسان کی بھی پڑھی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ جو سود خور انسان ہے، جو صبح شام حرام کھاتا ہے، سود تو ویسے ہی حرام ہے، جو صبح شام حرام کھاتا ہے، حرام کھانے والے شخص کی بھی نماز اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہے۔ پانچواں اچھے طریقے سے وضو نہ کرنے والے شخص کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ اچھے طریقے سے وضو کر کے نماز پڑھا کریں، پھر اللہ سے جو کچھ مانگیں گے اللہ تعالیٰ فوراً عطا کرے گا۔ یہ 5 لوگ ایسے ہیں جن کی نماز دنیا میں ہی اس کے منہ پہ مار دی جائے گی، قبول نہیں ہوگی۔ جب نماز قبول نہیں ہوگی پھر ان کی دعا بھی قبول نہیں ہوگی۔ نماز پڑھنے سے پہلے ان 5 چیزوں کا خاص خیال رکھنا۔ یہ 5 بیماریاں آپ لوگوں کے اندر پائی تو نہیں جاتی۔ اگر تمہارے اندر یہ 5 بیماریاں ہیں تو انہیں نکال دو، ورنہ نماز تمہارے منہ پہ مار دی جائے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آج جو ہم نے فجر کی نماز پڑھی ہے، جو ہم نے ظہر کی نماز پڑھی، عصر مغرب عشاء کی نماز پڑھی ہے، یہ قبول ہوئی بھی ہے یا نہیں ہوئی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحابی جب اگلی نماز پڑھنے کا دل کرے تو پکا یقین کر لینا پچھلی نماز قبول ہو گئی ہے۔ جب تمہارے اندر نماز کا شوق آئے گا پھر تم شراب کے نزدیک نہیں جاؤ گے، پھر تم اپنی فیملی کے ساتھ زیادتی نہیں کرو گے، فیملی کے اوپر ظلم نہیں کرو گے، تمہارے اندر رحم آئے گا، تمہارے لبوں پہ مٹھاس آئے گی۔ جب ہر وقت اللہ کا نام تمہاری زبان پہ رہے گا۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا، حضرت آج میں نے آپ کے بارے میں ایک نئی خبر سنی ہے۔ کہا جی تو نے کیا سنا ہے؟ کہا جی میں نے سنا ہے کہ آپ اللہ سے باتیں کرتے ہیں اور اللہ آپ سے باتیں کرتا ہے، کیا میں نے ٹھیک سنا ہے؟ آپ نے فرمایا، میاں تو نے بالکل ٹھیک سنا ہے۔ کہا جی وہ کیسے؟ کہا میاں جب میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے رب سے بات کروں تو میں نماز پڑھنے لگ جاتا ہوں، اور جب میرا جی چاہتا ہے کہ میرا رب مجھ سے بات کرے تو میں قرآن اٹھاتا ہوں، پڑھنے لگ جاتا ہوں۔ دن میں 5 ٹائم نماز پڑھنے کی اپنی عادت بنا لیں، صرف یہ سوچ کر کے ہو سکتا ہے یہ اذان تیری زندگی کی آخری اذان ہو، یہ نماز تیری زندگی کی آخری نماز ہو سکتا ہے تجھے تیرا رب آخری بار بلا رہا ہو۔ تو اچھے اخلاق کی عادت بناؤ۔ اچھے اخلاق کی 360 اقسام ہیں، ایک اقسام بھی کسی کو نصیب ہو گئی تو اللہ تعالیٰ جنت میں بھی بھیج دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
ہماری دعا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔